ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فمن نظم عن سنتي فليس مني او كما قال عليه الصلاه والسلام. مسمات شبنم خاتون بنت حسین الدین مرحوم ایک وکیل کی وکالت اور گواہوں کی گواہی بعوض محل 31786 روپے سکر صدام حسین ابن محمد صمد آپ کے نکاح میں شبنم خاتون بنت حسین الدین کو دیا جاتا ہے. کیا آپ نے شبنم خاتون کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ زور سے بولو. ہاں ان کو آگے آنے کی صحیح کہہ رہے تھے.
محمد صدام حسین ابن محمد سمجھ. ایک وکیل کی وکالت دو گواہوں کی گواہی عوض محض 31786 روپے ہے. پورے مجمع عام کی موجودگی میں شبنم خاتون بنت حسین الدین مرحوم کو آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے. کیا آپ نے شبنم خاتون کو اپنے نکاح میں اللهم جوان بچے ہیں بچیاں ہیں اللہ والدین بڑے پریشان ہیں رب العالمین ان بچیوں کے لیے ان بچوں کے لیے اللہ نے ایک جوڑے عطا فرما اللہ نے ایک سالے رشتے عطا فرما غیر سے ان بچوں کے لیے نیک رشتے غیر سے نکاح کے اسباب مہیا عطا فرما اے اللہ ان دونوں فریقین کے اندر پیار محبت پیدا فرما امن کا معاملہ فرما ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما اس نکاح کی برکت سے اللہ پوری دنیا کو امن کا گہوارہ بنا دے. ہمارے سلوک کے اندر جو نفرت کی آندھی ہے نفرت کی آگ ہے اس آگ کا خاتمہ فرما. اللہ آپس میں پیار محبت پیدا فرما کسی بھی دھرم کے رہنے والے ہوں اللہ آپس میں پیار محبت پیدا فرما. نکاح کی برکت سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. اور یا اللہ اس بچی کے جو والد ہیں حسین الدین مرحوم صاحب کو اس نکاح کی برکت سے ان کے مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند فرما قبر کو نور سے منور فرما. میرے مولا ان کے حساب کتاب کے اندر آسانی کا معاملہ فرما اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. محمد وآل وصحبه اجمعين.